मौलाना मरहूम बंदरगाह से साल्टर के साथ इक्के पर सवार होकर आगे आगे चले आए थे और हम लोग पैदल सिपाहियों के साथ आए। रोगेट कैंप में पहले से हमारे आने की उसी दिन से खबर हो गई थी जिस दिन हमारा ऑक बोर्ड सिकंदरिया से रवाना हुआ था। वहां पर बदरिया तार ऑफिस माल्टा को इत्तला दी गई थी। ऑफिस ने रोगेट कैंप में इंतजाम किया और खबर भी दे दी कि 5 हिंदुस्तानी आ रहे हैं। अलगरज 2 खेमे वहां हमारे लिए नस्ब किए गए थे और लकड़ी के तख्ते की 5 चारपाइयाँ, उनके गद्दे, कंबल वगैरह जुमला ज़रूरियात मुहैया थीं। क्योंकि इस कैंप में पहले से 2 हिंदुस्तानी, एक डॉक्टर गुलाम मोहम्मद पंजाबी आदमपुरी और दूसरे मिस्टर शहीदार बंगाली साकिन चंदर नगर वहाँ मौजूद थे। मिस्टर शहीदार ब्राह्मण था, फ्रांसीसी ज़बान उम्दा जानता था, अंग्रेज़ी और जर्मनी भी जानता था, मगर उर्दू बिल्कुल नहीं जानता था। संस्कृत से भी खूब वाकिफ था। वो बमबाजी की तोहमत में गिरफ्तार किया गया, मगर बावजूद के उस पर कोई सबूत वाकई नहीं पहुंच सका था। गवर्नमेंट बंगाल ने उसको मिस्र भिजवा दिया और फिर वहां से माल्टा रवाना कर दिया गया। इस पर मसाइब असारत कैद की मुसीबतों ने इतना ज़रूर असर किया था कि उसकी अकल में फतूर हो गया था। डॉक्टर गुलाम मोहम्मद मिस्र में एक मुद्दत से मुकीम थे। वहाँ इनके वालिद और भाई भी आ गए थे। यहाँ उन्होंने अपनी शादी भी कर ली थी। इब्तिदाई जंग में उन पर भी उनके दुश्मनों ने कुछ खबरें उड़ाकर गवर्नमेंट को बदजन कर दिया। उनको सख्त तकलीफ़ें पहुँचाई गईं और बिलाखिर जीजा की सियासी कैदगाह, जिसमें हम भी 1 माह रखे गए थे, उसमें ये भी गए। वहाँ पर मुख्तलिफ वक़ाए एक जमात से ऐसे हुए कि गवर्नमेंट को यकीन हो गया कि ये लोग बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं, इसलिए इन सबों को माल्टा भेज दिया गया। इसमें से डॉक्टर मौसूफ भी थे। अलहासिल डॉक्टर साहब मौसूफ ने पहले तो ये ख्याल किया कि गालिबन जीजा में जो और चंद हिंदुस्तानी कैद थे जिनसे ये वाकिफ़ थे वो लोग हैं, इसलिए ये खुश थे। मगर जब मौलाना को देखा तो उनको मालूम हो गया कि वो ख्याल गलत था, मगर उन्होंने वतनी ताल्लुक़ की वजह से निहायत तपाक से मौलाना का इस्तकबाल किया और अपने खेमे में ले गए। मौलाना तकरीबन मगरिब के करीब रोगेट कैंप के दरवाजे पर पहुंचे थे। उसी वक्त उनको वहां दाखिल कर दिया गया। मौलाना ने जाकर वज़ू करके नमाज अदा की। इतने में हम सब भी पहुंच गए। हमने भी जाकर नमाज पढ़ी। कुछ मुख्तसर सामान चाय वगैरह का उस वक्त मौजूद था, उसको तनावल करके सामान दुरुस्त किया, चारपाइयों वगैरह को लगाया और फिर इशा के बाद सोने की तैयारी कर दी। उस रोज़ थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही थी और निहायत सर्द ठंडी हवाएं चल रही थी, जिसने और भी हमको मजबूर किया कि निहायत जल्द आमदोरफ्त बंद कर दें। मगर इत्तेफाक से इस कैंप में अमूमन वो लोग थे जो कि मक्का मुअज़्ज़मा से पकड़े गए थे और अक्सर लोग मक्का के रहने वाले या अरसे से आए हुए तुर्की हुक्काम थे और हज से बहुत पहले पकड़े जा चुके थे। उन्होंने जमा होकर मक्का मुअज़्ज़मा के अहवाल वगैरह पूछने में बहुत बड़ा हिस्सा रात का ले लिया। एक खेमे में हज़रत मौलाना मरहूम और मौलवी अजीज़ गुल साहब और कातिबुल हुरूफ की चारपाई रखी गई और दूसरे में हकीम साहब और वहीद की थी। सुबह के वक्त हम सबों को ऑफिस में बुलाया गया। हमको ख्याल हुआ कि गालिबन हमसे कोई इजहार मिस्ले मिस्र लिया जाएगा, मगर वहाँ मामूली तौर से पता वगैरह पूछा गया और रजिस्टरों में दर्ज कर लिया गया। हर एक को तोला भी गया और वज़न भी दर्ज किया गया। बाद अज़ां हमको कैंप में वापस कर दिया। हिस्ब कायदा रसद की चीज़ें जारी कर दी गईं। चूँकि गोश्त काबिल एतबार न था, इसलिए हमको उसके खाने से इनकार हुआ, मगर चूँकि गवर्नमेंट न उसको वापस लेती थी और न इसके बदले में दूसरी कोई चीज़ देती थी, इधर पहले से आए हुए मुसलमान अपनी कमज़ोरी की वजह से उसको बराबर खा रहे थे, इसलिए गवर्नमेंट को और भी हीला मिल गया था इस गोश्त के हलाल न होने की वजह। क्योंकि कुरान शरीफ में फरमाया गया है, जिस हैवान पर ज़िबाह करते वक्त अल्लाह का नाम नहीं लिया गया उसको मत खाओ, वो हकीकत में फ़स्क हो गया। शयातीन अपने दोस्तों को समझाते और तलकीन करते हैं कि तुमसे ऐसे हैवानों के बारे में झगड़े और बहस करें। अगर उनकी ताबेदारी करोगे तो तुम मुशरिक हो। इसलिए हर हैवान हलाल के खाने के बारे में 2 शर्तें ज़रूरी हैं। अव्वल तो शरई ज़िबा होना, दूसरे ज़िबाह करते वक्त इसमें इलाही का जिक्र होना। अगर दोनों या एक फौत हो गई तो हैवान किसी तरह हलाल नहीं हो सकता। हाँ, अगर मुसलमान ज़िबाह करने वाला हो और वो भूल कर तकबीर ज़िबाह करते वक्त जिक्र न करे
تو حسب ارشاد حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم حلال ہے۔ جو حیوانات عیسائی ملکوں میں ذبح ہوتے ہیں اور ان کے کارکن عیسائی ہوتے ہیں، وہاں نہ ذبح پایا جاتا ہے نہ تکبیر، بلکہ بڑے بڑے شہروں اور کارخانوں میں تو حیوانات کو مشینوں کے ذریعے ذبح کیا جاتا ہے۔ ایک طرف سے حیوان کو داخل کیا اور تھوڑی ہی دیر میں دوسری طرف کھال علیحدہ، گوشت کے ٹکڑے علیحدہ اور جملہ دیگر اشیاء علیحدہ نکلتی ہیں۔ ہاں، جہاں یہودی ذبح کرتے ہیں وہ البتہ مشروط ذبح کی رعایت کرتے ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جیسے کہ کسی چیز کی طہارت اور نجاست وغیرہ میں یا کھانے کی چیزوں میں جب تک نجاست اور حرمت کا یقین یا غلبہ ظن نہ ہو جاوے، جب تک اس کی حرمت یا کراہت کا فتویٰ نہیں ہو سکتا، اسی طرح سے حکم ذبیحہ کا ہوگا۔ مگر یہ سخت غلطی ہے۔ ذبیحہ کا حکم ان دونوں کے خلاف ہے، جو خود صحیح حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ اگر کسی شخص نے ایک شکار پر اپنا شکاری کتا، جس کو اس نے تکبیر کہہ کر چھوڑا تھا، پایا اور ایک دوسرا کتا پایا اور نہیں جانتا کہ کس نے اس کو قتل کیا ہے، اور نہ یہ جانتا ہے کہ دوسرے کتے کو تکبیر کہہ کر چھوڑا گیا ہے یا نہیں، تو حضور سرور کائنات علیہ السلام اس کو حرام فرما رہے ہیں۔ اور بھی بہت سی ایسی نظیریں موجود ہیں جن سے صاف طور سے ظاہر ہوتا ہے کہ ذبیحہ میں شروط ذبح کا جب تک علم نہ ہو جائے حلال نہیں، اور یہی مسئلہ فقہا کا ہے۔ یورپ کے سفر کرنے والے عموماً ہر جگہ کے مسلمان ایسے محرمات میں مبتلا ہوتے ہیں اور واہی تباہی ہیلے کر کے خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے، اہل کتاب یہود و نصارہ کا کھانا تم کو حلال ہے، اس لیے ہم کو ان کے ذبح کیے ہوئے حیوان میں حرام ہونے کا کوئی شبہ نہیں۔ مگر یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ جو چیز مسلمان سے حلال نہیں ہو سکتی وہ اہل کتاب سے کیوں کر حلال ہو سکتی ہے؟ اگر مسلمان ذبح کرتے وقت قصداً تکبیر چھوڑ دے تو وہ کسی طرح حلال نہیں، پھر کتابی جب ایسا کرے تو کیوں کر حلال ہو سکتا ہے؟ بہرحال وہ مسلمان سے تو کم ہی ہے، اور اگر ظاہر الفاظ آیات پر جائیں تو چاہیے کہ سور بھی حلال ہو جائے، کیونکہ وہ بھی نصارہ کا طعام اور ان کا ذبیحہ ہے، یا شراب میں پکا ہوا کوئی دوسرا کھانا ان کا حلال ہو، والعیاذ باللہ۔ اگر ان چیزوں کے حرام ہونے کا یقین دوسری آیتوں کی وجہ سے کیا جاتا ہے تو متروک التسمیہ مذبوح نصارہ کی حرمت کا بھی قائل ہونا ضروری ہے۔ اس قسم کے مباحث کا وہاں بھی لوگوں سے تذکرہ آیا۔ جن لوگوں کے دلوں میں اسلام کا پاس خوف خدا اور آخرت کا خیال تھا انہوں نے چھوڑ دیا، اور جن کے دلوں پر سیاہی جمی ہوئی تھی یا کمزوری بے حد تھی وہ نہ مانے۔ حالانکہ یورپ کے موجودہ نصارہ پر کتابی کا اطلاق اس وقت میں علی العموم آتا ہے یا نہیں، یہ بھی ایک مسئلہ قابل غور ہے، جس میں اکثر اہل تحقیق و تجربہ اسی طرف ہیں کہ عموماً نصارہ یورپ دہریے غیر کتابی ہیں۔ ہاں، ان کے پادری وغیرہ جن میں اعتقادات مکمل سماویہ اور انبیاء و رسول کی حقانیت کا یقین، صفات الہی اور معاد و قیامت کا اعتقاد واثق پختہ موجود ہے، تو ان کی نسبت یہ خیال درست ہو سکتا ہے۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی حیلہ تھا کہ ہم مضطر یعنی مجبور ہیں، اور مضطر کے لیے قرآن مردار اور خنزیر وغیرہ سب کو حلال بتلا رہا ہے، مگر یہ بھی ان کی سخت غلطی تھی، اور ایسے ہی خیالات بعض یورپ کے سفر کرنے والے پکایا کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ مضطر اس کو شرعی زبان اور قرآن کی اصطلاح اور عربی لغت میں کہا جاتا ہے کہ جس کو بھوک کا وہ درجہ پہنچ گیا ہو کہ مرنے کا اندیشہ غالب ہو گیا ہو اور بھوک کی تکلیف دفع کرنے کے لیے کوئی حلال چیز نہ ملتی ہو، اس وقت مردار حلال ہے، اور وہ بھی اسی قدر جتنی سے زندگانی محفوظ ہو جائے، پیٹ بھر کر نہیں۔ پھر یہاں تو علاوہ گوشت کے سینکڑوں چیزیں حلال ملتی ہیں، اور کم از کم روٹی اور نمک تو سب جگہ موجود ہے۔ اس لیے یہ سب حجتیں شیطانی ہیں، بارگاہ خداوندی میں کسی کا اعتبار نہیں۔ چونکہ یہ گوشت حسب قاعدہ شریعت میتہ یعنی مردار کا تھا، اس لیے ہم نہ اس کو کھا سکتے تھے اور نہ کسی مسلمان کو کھلا سکتے تھے۔ اب اس میں فکر کرنا پڑی کہ آیا اس کی بیع شرع خرید و فروخت بھی جائز ہے یا نہیں، کیونکہ قاعدہ ہے کہ جو چیز حرام ہے اس کی خرید و فروخت بھی حرام ہے، وہ بیع باطل ہوگی، اس کی قیمت بھی حرام ہوگی۔ اس لیے مولانا سے جب پوچھا گیا تو فرمایا کہ ہاں، اس کی خرید و فروخت ناجائز ہے، مگر تم فقہ کی کتابوں کو دیکھو، اسیر کے لیے دارالحرب میں بیع باطل اور قمار، جوا بازی وغیرہ کی اجازت دی گئی ہے۔
اسیر کو کافروں سے جس طرح ہو سکے مال لینا جائز ہے اور مال حلال ہے۔ چنانچہ اس وقت شروع کنز موجود تھیں، ان کی طرف رجوع کیا۔ یہ مسئلہ صاف اور واضح طور سے مل گیا۔ اس وقت سے ہم نے گوشت کو ہمیشہ کافروں کے ہاتھ جس قیمت سے وہ لیتے تھے بیچ دینا شروع کر دیا، اور اخیر تک یہی کرتے رہے۔ اس کے پیسوں میں اپنے پاس سے کچھ نقد ملا کر اور دوسری چیزیں خریدتے تھے اور پکا کر کھاتے تھے۔